अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम डायरेक्ट लाइन और मैं हूं बतूल राजपूत। सबसे पहले आज की अहम खबरें आपके साथ शेयर करते हैं। आर्टिकल 63A के हवाले से इसकी तशरीह के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और वफाकी हुकूमत ने हिमायत कर दी है और PTI ने वाज़ेह तौर पर कोर्ट में इसकी मुखालफत कर दी है। आइनी अदालत के हवाले से बिलावल साहब का एक बड़ा मानी खैज़ बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि जजेस कमेटी में जस्टिस मंसूर बैठें या जस्टिस मुनीब बैठें। और आज के प्रोग्राम में हम गज़ा कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से भी बात करेंगे। अमेरिका चाहे जितना डिसएसोसिएट कर ले अपने आप को इस वॉर से, लेकिन बिलियंस के हथियार पिछले एक साल में और बिलियंस की डील्स जो पिछले कुछ हफ्तों में हथियारों की अमेरिका और इसराइल के दरमियान हुई हैं, उसे वाज़ेह तौर पे कहा जा सकता है कि इसका कसूरवार कौन है। इन तमाम मौज़ूआत पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन करें मुर्तज़ा सोलंकी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, फॉर्मर इंटरिम इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका ज्वाइन करने के लिए। मोहम्मद आदिल साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। फ़खार फिरदौस साहब ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं। अब मुर्तज़ा सोलंकी साहब, आर्टिकल 63A की तशरीह के हवाले से आज एक मच अवेटेड समाअत होनी थी, लेकिन अब तक मुलतवी हो गई है। 2 बार जस्टिस मुनीब ने ख़त लिख लिया है और दोनों दफ़ा CJ ने उन्हें एक तरह का रिबटल दिया है कि अगर आप नहीं आएंगे तो आपको ईज़िली रिप्लेस किया जा सकता है और हम यहाँ पे बैठने की तनख्वाह लेते हैं, हमें काम करना पड़ेगा, ये कहा है उन्होंने। जी, ये जो केस आया है तकरीबन 2 साल की ताख़ीर के बाद लगा है और वो भी इसे रोकने की काफ़ी कोशिश की गई हमारे जज हजरात की तरफ से, लेकिन बिलाखिर जब ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट में तरमीम हुई और जो लोग इसको रोकना चाहते थे वो नाकाम हो गए, तो उसके बाद ये केस लगा है। अब इसका जो तारीखी तनाजुर है वो हमें हरगिज़ नहीं भूलना चाहिए, और वो ये है कि 2022 में उस वक्त के जो सदर थे आरिफ अलवी साहब, उन्होंने 186 आर्टिकल जो है आइन का एडवाइजरी ज्यूरिस्डिक्शन में ये एक रेफरेंस दाखिल किया था, लेकिन साथ ही आर्टिकल 184(3) में बुनियादी इंसानी हुकूक के नाम पे जो उस वक्त हुक्मरान जमात थी वो भी चली गई थी। ये एक अजीब किस्म का उन्होंने हलीम बनाया था, लेकिन जो बुनियादी बात है वो ये है कि फैसले में जो फैसले के मुसन्निफ थे मौजूदा जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, उन्होंने एक तरह से आइन को दोबारा तहरीर कर दिया था। जो आइन में लिखा था कि 63A में, जिसके तहत जो लोग भी अपनी पार्टी के खिलाफ चंद अहम मामलात में अपनी पार्टी के खिलाफ जाएंगे, चाहे वजीर आला या वजीर आजम का इंतखाब हो, मनी बिल हो या आइनी तरमीम हो, ये 3 शराइत हैं। तो एक प्रोसेस के जरिए जो पार्टी के सरबराह हैं वो स्पीकर के थ्रू, इलेक्शन कमीशन के थ्रू उनको डिस्क्वालिफिकेशन के लिए, उनकी नाअहली के लिए प्रोसेस शुरू करेंगे, उसमें उनको अपील का हक होगा वगैरह वगैरह। इस सब को उठाकर उन्होंने फेंक दिया था और बुनियादी मकसद उस वक्त जो हमजा शरीफ जो अदम एतमाद के नतीजे में मुंतखब हुए थे उनको हटाना था और उसमें वो कामयाब रहे थे। ये एक तरह से ये एक पुराना केस है, लेकिन अब इस पे बहुत सारी बहसें चल रही हैं कि जी वो इससे वो हॉर्स ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी वगैरह वगैरह। लेकिन जो इसमें बड़ा नुकसान है, अगर ये फैसला तब्दील नहीं होता तो इसका मतलब ये है कि अगर कोई जमात अपनी अक्सरियत से एक दफा हुकूमत बना ले तो जब तक वो टेन्योर पूरा न करे उसके खिलाफ कोई अदम एतमाद की तहरीक आ ही नहीं सकती, क्योंकि आपने ये लगा दिया कि जी वो वोट ही काउंट नहीं होगा। हालांकि अगर आप अपनी पार्टी के खिलाफ वोट देते हैं तो उसकी कीमत अदा करते हैं। नाअहली की सूरत में आप अवाम के पास जाते हैं, जो आपका मुंतखब नुमाइंदा है वो सिर्फ पार्टी का नुमाइंदा नहीं होता, अवाम का नुमाइंदा भी होता है। तो अवाम के पास अगर आप वापस जाते हैं तो मैं समझता हूं कि अब ये एक नवश्ताए दीवार है कि ये
जो गलत फैसला था वो तब्दील होने जा रहा है। ठीक है, और आपको लगता है कि अगर रिवर्स हो जाए तो उसमें कोई गलत बात नहीं है? मोहम्मद आदिल साहब, जो बात इस वक्त मुर्तज़ा सोलंकी कर रहे हैं, यही बात सुप्रीम कोर्ट बार की तरफ जो दलाइल जजेस कमेटी के सामने रखे गए और उस पर बात होती रही, वो एग्जैक्टली यही बात है कि अगर ये फैसला रिवर्स हो भी जाता है तो कुछ बदलेगा नहीं, बल्कि वो अपनी सही पोजीशन में वापस आ जाएगा। लेकिन बहस वहीं पे दोबारा रुक जाती है कि फिर पार्लिमानी कमेटी का इख्तियार होना चाहिए या फिर सरबराह का इख्तियार होना चाहिए। लेकिन एक तो इस कॉन्टेक्स्ट में जो मुर्तज़ा साहब ने बात की, और दूसरा जो जस्टिस मुनीब साहब का आज दूसरा ख़त था सीजे के लिए, उसमें उन्होंने कहा है कि पीर को होने वाली मीटिंग वो कानून के मुताबिक नहीं थी, और इस पे जजेस के नाम तो थे लेकिन मेरा इस पर दस्तखत नहीं था। तो वो क्या करना चाह रहे हैं? ये उनका दूसरा ख़त है, उनको सीधा सीधा जवाब भी मिल रहा है सीजे की तरफ से, और ऑन दी अदर हैंड जो इसकी तशरीह हो रही है, जो ये ओपिनियन सामने आ रही है, वो ये कहा जा रहा है कि एक दुरुस्त इक़दाम था जो कि अगर हो जाए तो वो अपनी पोजीशन पे वापस आ जाएगा। देखें, आइन का जो एक आर्टिकल है वो आइन के दीगर आर्टिकल्स के साथ उसका रेलेवेंस है, जिसकी बुनियाद पर जो है वो मामलात आगे चलते हैं। जैसे आर्टिकल 63A और 95 और 136 आर्टिकल की बात हो रही है। आज चीफ जस्टिस साहब ने भी इसका जिक्र किया कि अगर आप 63A का जो मौजूदा तशरीह है उस पर अमल करेंगे तो आइन का जो आर्टिकल 95 है और 136 है उसकी फिर कोई हैसियत नहीं है। तो यानी कि आप एक तरफ एक आर्टिकल की तशरीह कर रहे हैं और दूसरी तरफ दो आर्टिकल्स जो है वो आप मुअत्तल कर रहे हैं या उसको रीराइट कर रहे हैं। तो आइन अब उस वक्त जब 63A का फैसला बंदयाल कोर्ट्स ने दिया था उस वक्त तहरीक इंसाफ बेनिफिशरी थी, और अब अगर दोबारा आइन अपनी असल हालत में ये शिके बहाल होती है तो इसकी बेनिफिशरी यकीनी तौर पर हुकूमत होगी, और पीपल्स पार्टी और उनके जितने भी हम ख्याल हैं जो चाहते हैं कि नई आइनी तरमीम आ जाए और उसके मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो है वो आइनी इस्लाहात आ जाएँ, तो इसका फ़ायदा यकीनी तौर पर मौजूदा हुकूमत को होगा। लेकिन पाकिस्तान के अंदर जस्टिस काजी फायज़ ईसा ने ज़मीर के मुताबिक फ़ैसले की बात की, तो पाकिस्तान में जो ज़मीर है वो अगर जज का जाग जाए तो वो आइन रीराइट कर देता है, अगर सियासतदान का जाग जाए तो वो अपनी मर्ज़ी और लोटाक्रेसी को जो है वो फ़रोग देता है। तो दोनों सूरतों में जो है गो के ये आइन का हिस्सा है कि आप अगर चाहें तो पार्टी की खिलाफ वर्जी करें लेकिन आपको उस पर सज़ा मिले। लेकिन इस वक्त चूंकि मुस्लिम लीग नून उसके हम जो उसके इत्तेहादी हैं, जो उसके सपोर्टर्स हैं पीपल्स पार्टी, उनके हक में है कि वो एक ऐसी अगर ये फैसला उनके हक में आ जाए और तो वो एक आइन साजी कर सकें, चाहे इसके लिए उन्हें लोटे ही क्यों ना बनाना पड़े, क्योंकि जो असम्बली में सूरत हाल है उसमें तो उसके तहत तो ये नहीं बना सकते, आइन साजी नहीं कर सकते। तो अब जो मामला उसी तरफ जा रहे हैं और यकीनी तौर पर काजी फायज़ ईसा के रिमार्क से और जजेस आज की कार्रवाई से लगता तो यही है, जैसे सोलंकी साहब ने कहा कि ये फैसला रिवर्स हो जाएगा और रीराइट होने का जो एक बयानिया था वो ख़त्म हो जाएगा। तो अब देखते हैं कि आगे इसके बाद जो पॉलिटिकल सूरत हाल पैदा होगी और इसके बाद जो अदलिया में एक मज़ीद तकसीम होगी वो उस मुल्क को किस तरफ लेके जाती है। और इफ्तिखार फिरदौस साहब, यहाँ पे आपको याद करवाते चलें कि जब पहले ये फैसला आया था 63A का, और वो भी एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस की बेस पे टेकअप किया था कोर्ट ने और फिर ये फैसला दिया था, और आज भी हम इसी तरह की सिचुएशन में खड़े हुए हैं। तो इख्तलाफ करने वाले जजेस ने कहा था कि आर्टिकल 63A में किसी रुकन असम्बली की नाअहलियत का तरीक़ाकार पहले से पूरी जामियत और सरहद के साथ वाज़े करता है, और इससे हटकर अगर कोई तरीक़ाकार इख्तियार किया जाता है तो आइन को दोबारा लिखने के मुतरादिफ होगा। वही बात जो हम कर रहे हैं। अगर ये इतना कंफर्टेबली हो जाता है तो इस दौरान जो फैसले हुए, इस दौरान जो बार बार इलेक्शंस हुए, इस दौरान जिन लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया, इस दौरान जिन लोगों को मुनर्फ करार दे के उनको ज़बरदस्ती आज़ाद करार दिया गया और आज़ादी से अपना इलेक्शन नहीं लड़ पाए, वो जो सब इस दौरानिए में हुआ है उसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन होगा फिर? बिल्कुल बतूल, ये एक रेलेवेंट क्वेश्चन है, लेकिन चूंकि सोलंकी साहब ने ये बात की कि इसका एक पस मंज़र है तो उन्होंने पस मंज़र का एक साइड जो है वो बयान किया है। बेसिकली तो पस मंज़र सारी बात का यही है कि जो पॉलिटिकल एक प्रोसेस होता है
اس کی ناکامی کی وجہ سے یا اس میں جو درپیش چیلنجز تھے آپ اس کو کسی طریقے سے انٹرپریٹ کر سکتے ہیں. تو چونکہ ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز اپنا کام نہیں کر سکی یا اس پہ ایکسٹرنل ایک ایسا پریشر تھا اسٹیبلشمنٹ کا کہ وہ اس طرح کی ڈیلیورنس جس طرح اس ٹائم کے لوگ چاہتے تھے اس طرح کی چیزیں جو ہے انہوں نے کر کے دی, اب وہ اس کو انڈو کرنا چاہتے. اب جب آپ پولیٹیکل جو ہے لوڈڈ سوالات اور پیٹیشنز لے کر جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر جائیں گے یا کسی کورٹ کے اندر بھی جائیں گے, چاہے اس کا فیصلہ کسی کے پاس بھی ہو, جس طرح ہماری سوسائٹی جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے اسی طرح کے فیصلے بھی جو ہے ان کی ایکسیپٹنس بھی جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہی رہے گی. تو چاہے اس ٹائم پر آپ کو اختلاف ہو اور اس میں جو ایک لیگل بیریئر جو کریٹ ہوگا ابھی اس کو انڈو کرنے سے, اس کے اثرات بھی سارے پولیٹیکل ہوں گے. اب اس کو کنٹرول کرنے کے لیے آبویسلی کچھ ایکسٹرنل ایلیمنٹس جو نہ پولیٹیکل ہیں اور نہ عدلیہ سے ریلیٹڈ ہے, جب وہ آئیں گے سامنے, کیونکہ آبویسلی سب کو پتا ہے لیکن کوئی اس بارے میں کھل کے بات نہیں کرتا کہ کہاں سے یہ سارا پریشر جو ہے وہ آ رہا ہے, تو اس میں سے مزید حالات خراب ہوں گے, بہتری کی طرف نہیں جائیں گے. اگر 63A کو انڈو کر بھی دیا جاتا ہے تو شاید یہ ایک امینڈمنٹ کے لیے تو راستہ کھول لے گا, لیکن کیا یہ ایک پولیٹیکل پروسیس جو اس ملک میں ہم آہنگی کا ہونا چاہیے اس کو ترجیح دے گا یا ترویج دے گا کہ نہیں دے گا؟ میرے خیال میں تو نہیں دے گا, ایک اور پینڈورا باکس جو ہے وہ کھل کے سامنے آ جائے گا. ٹھیک. اب مرتضیٰ صاحب, آپ اس کو کیا سمجھتے ہیں کہ جسٹس منیب جو بار بار خطوط لکھ رہے ہیں اور جسٹس منصور بھی نہیں ہے ججز کمیٹی میں, کیا اس کی یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ وہ جسٹس بندیال والا بیگیج نہیں اٹھانا چاہتے, اسی لیے انہوں نے کہا ہے کہ آپ ہماری ایبسنس کو نظر ثانی کا حصہ بنا دیں, جس کے لیے منع کر دیا سی جے نے. مے بی دے جسٹ وانٹ ٹو اسٹے ارریلیونٹ فار اے وائل, اور وہ مزید کسی لڑائی میں نہیں پڑھنا چاہتے اور اپنی لیگیسی چھوڑ کے جاننا چاہتے ہیں, کیا ایسا ہے؟ نہیں جی, وہ تو جسٹس بندیال اور جسٹس اعجاز الاحسن, ثاقب نثار, یہ تسلسل ہے, کسی طور پہ بھی وہ ان سے الگ نہیں ہے. اور جس طریقے سے فیصلے آتے رہے ہیں ہمارے عدلیہ میں تو اور پیچھے جاؤں گا افتخار چودھری کے زمانے سے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف جو غیر منتخب گروہ ہیں وہ ایک اپنا اختیار جو ہے وہ استعمال کرتے رہے ہیں پارلیمان کے اور سیاستدانوں کے خلاف, جس کا ان کو اختیار نہیں ہے. جو بنیادی بگاڑ آیا تھا وہ 2008-2009 سے شروع ہو گیا تھا جب افتخار چودھری بحال ہوئے, اور 18ویں ترمیم میں جو طریقہ کار بنایا گیا تھا جو کہ دنیا بھر کے جمہوری اصولوں کے مطابق تھا کہ ججز کی تعیناتی کس طرح سے ہوگی, تو اس وقت جو ہے وہ پارلیمان کی کنپٹی پہ بندوق رکھ کے افتخار چودھری نے 19ویں ترمیم کروائی تھی زبردستی, اور بدقسمتی سے اس وقت مسلم لیگ نون جو ہے وہ ان کے ساتھ تھی, افتخار چودھری کے ساتھ, اور اس کے نتیجے میں یہ سارا بگاڑ جو ہے وہ پیدا ہوا. اب ہم اس کو بھگت رہے ہیں. یقیناً آئینی جو تنازعات ہیں اس میں جب آپ فیصلہ دیتے ہیں تو کسی کو فائدہ ہوتا ہے یا کسی کو نقصان ہوتا ہے, لیکن جو پارلیمان کا اختیار ہے وہ غیر منتخب گروہوں, افراد یا خود ججز کے پاس نہیں جانا چاہیے. ججز آئین کو تحریر نہیں کر سکتے, اور جو پارلیمان نے جو آئین بنایا ہے اور جو آئین میں ترمیم کرنے کا جو اختیار ہے, قانون بنانے کا جو اختیار ہے, وہ ججز جو ہے وہ اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتے. اس سے پہلے بھی 184(3) کے تحت جو ہے وہ انہوں نے بہت سارے کام کیے ہیں, 2 وزراء اعظم کو گھر بھیجا ہے. یہ جو جوڈیشل مارشل لا ہے یہ زیادہ دیر تک برقرار نہیں رہ سکتا. ٹھیک ہے, آپ پلیز ہمارے ساتھ ہی رکیے گا, اور یہاں پہ ان سوالات کا جواب دینا بہت ضروری ہے کہ اگر کوئی ووٹ کاؤنٹ نہیں ہو رہا تو ڈسکوالیفائی کس بیس پہ کر رہے ہیں, اور اگر اس بیس پہ ڈسکوالیفائی کر رہے ہیں تو کس طرح کے ڈسکوالیفیکیشن ہے کہ اگلے الیکشن میں وہی منرف ارکان دوسری پارٹی کا الیکشن لے کے دوبارہ پارلیمنٹ میں پہنچ جاتے ہیں. ایک بریک لیں گے, پھر واپس آتے ہیں.
پروگرام میں خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن اور اب بات کریں گے بلاول بھٹو زرداری نے ایک بڑا اہم بیان دیا ہے اور بڑا زومانی بیان ہے. پہلے آپ کو سناتے ہیں. جج صاحبان کے کردار ہے, میرا کوئی اعتراض نہیں ہوگا کہ ان میں سے جو بھی آئے اور کانسٹیٹیوشنل کورٹ پہ بیٹھے. I have no issue. آئینی عدالت cannot stand alone. It has to come along with the reform to the appointments process of judges. یہ جو نظام بنا ہوا ہے کہ وہ ٹافیوں کی طرح بانٹ سکتے ہیں کہ ان کے ہاتھ میں یہ اختیار ہے اور ان کی مرضی ہے, کبھی نہیں کیا. جی محمد عادل صاحب, آپ نے سنا کیا بلاول صاحب ایک پوزیشن لے رہے ہیں جو کہ براہ راست ٹارگٹ کرتی ہے سینیورٹی کو, کیونکہ اگر سینئر جج کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں نہیں بیٹھا یا بیٹھ گیا ہے تو وہ تو کوسچنیبل ہو جائے گی اس کے پوزیشن. دیکھیں, بلاول بھٹو کا بیان تو ایسے لگتا ہے جیسے یا تو وہ خود بہت بھولے ہیں یا پھر وہ عوام کو اتنا بھولا سمجھتے ہیں. اگر سینیرٹی ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ جو ہے وہ آئینی عدالت کے سربراہ ہوں یا منصور علی شاہ کے جو ہے وہ اس کے سربراہ ہوں, تو پھر انتظار کر لیں. پھر اکتوبر میں منصور علی شاہ جو ہے وہ آ جائیں گے, تو پھر ان کو سب کو پتہ ہے کہ ان کی کوشش ہے کہ کسی طرح رستہ روکا جائے اور آئینی عدالت میں اپنے مرضی کے جج تعینات کیے جائیں تاکہ جو بہت سارے آئینی فیصلے ہیں ان کو جو ہے وہ اس طرح کی مسائل جو حکومتوں کے لیے بنتے رہے ہیں, حکومتوں کو گھر بھیج دیا جاتا ہے, پرائم منسٹر کو گھر بھیج دیا جاتا ہے, اس طرح کے جو آئینی فیصلے ہیں اس کو روکا جا سکے عدالتوں کو. تو یہ بلاول بھٹو صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کر رہے ہیں. وہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا؟ اگر ان کو فرق نہ پڑتا تو پھر نہ کریں آئینی ترمیم, آنے دیں جسٹس منصور علی شاہ کو بطور چیف جسٹس, پھر دیکھ لیں پھر اتنی جلدی کس چیز کی ہے ان کو. تو یہ سیاستدان جو ہے وہ باتیں کچھ اور کرتے ہیں اور پس پردہ چیزیں کچھ اور کر رہے ہیں. اب ان کی پوری کوشش ہے کہ وہ آئینی ترمیم کریں اور منصور علی شاہ کے آنے سے پہلے اس کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں, اور جو بھی انہوں نے فیصلہ کیا جس کو بھی جج لگانا ہے آئینی عدالت کا, دو جیسے پیرلل عدالتی سسٹم جو ہے انہوں نے کھڑا کرنا ہے. تو وہ صرف اسی چیز کی کوشش ہے کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ بھاری پڑے اور بہت سارے عدلیہ کے فیصلے جو ماضی میں ہم نے دیکھے کہ وہ متنازع رہے ہیں تو اس سے روکا جا سکے عدلیہ کو. افتخار صاحب یہ بتائیے گا, یہ بھی اعتراض اس کے اوپر آ رہا ہے کہ اگر 18ویں ترمیم میں پورا سال لگ سکتا ہے تو پھر 26ویں ترمیم میں ایک ماہ بھی انتظار نہیں کیا جا رہا. اگر نمبرز نہیں پورے ہوئے تو 63A کو ریورس کریں, اینی ہاؤ ترمیم پاس کروائی جائے. انتظار کیوں نہیں کروایا جا سکتا ہے اس کے لیے؟ دیکھیں مطول, یو ہیو ایکچولی نیلڈ اٹ, کیونکہ ساری بات جو ہے وہ ٹائمنگ کے حوالے سے ہے کہ اس ٹائم پر ہی کیوں. بتایا یہ پس منظر میں جاتا ہے کہ جو ابھی آئینی ترمیم ہے یہ بیسیکلی جو نواز شریف صاحب اور بینظیر صاحبہ کے درمیان میں جو معاہدہ ہوا تھا میثاق جمہوریت کا, یہ اس کا ایک باب ہے. تو وہ تو 2006 کے اندر ہوا تھا اور اس کے بعد پھر 19ویں آئینی ترمیم کے بارے میں بھی جو ہے وہ بات ہوئی. اتنے سالوں تک اگر ان پولیٹیکل پارٹیز کی حکومت رہی تو تب کیوں نہیں کیا گیا اور اب کیوں ہونے جا رہا ہے؟ تو آبویسلی اس میں بلاول صاحب کا بیان جو ہے وہ پولیٹیکل ریٹورک کے طور پر پبلک کنزمپشن کے لیے تو سمجھا جا سکتا ہے, لیکن ایک اس کی جو بیسک جو ایک پریمس ہے وہ یہ بھی نکلتا ہے کہ پیپلز پارٹی خود بھی تو سفرر ہے. اگر وزیر اعظم گھر بھیجے گئے تو ان کے ٹینیور میں 2 وزیر اعظموں کو لاسٹ ٹینیور میں جو ہے وہ بھیجا گیا, تو آبویسلی وہ اس کو تو کیش ان کریں گے کہ آئینی عدالت کی ضرورت ہے. اٹ از آبویسلی ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے پالیٹکس. تو یہ آپ کو نیکسٹ پولیٹیکل لینڈسکیپ کے بارے میں بھی بتا رہے ہیں کہ چاہے کانسٹیٹیوشنل جو ہے وہ کورٹ کی ضرورت ہے, جج کوئی بھی ہو لیکن کانسٹیٹیوشنل, لیکن آبویسلی اتنی سمپل نہیں ہے. جیسے عادل صاحب نے بتا دیا کہ پس پردہ اور کمرے کے اندر جو ہے وہ اگر باتیں جو ہے وہ علیحدہ ہوتی ہیں, اور اگر اس طرح ہوتا تو ابھی شاید JUI کو یہ ابھی تک راضی کر چکے ہوتے اور ابھی آئینی ترمیم بھی ہو چکی ہوتی. اختلافات تو ہیں, اور پرٹیکولرلی آرٹیکل 8 کے حوالے سے ہے کہ اس کے اندر جو چینجز پرپوز کی گئی ہیں وہ آلموسٹ جو دوسری سائڈ سے اگر انٹرپریٹیشن آپ دیکھیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح ہے, جو اپوزیشن ہے, کہ یہ کانسٹیٹیوشن جو ہے ری رائٹ کیا جا رہا ہے اپنے مفاد کے لیے. مرتضیٰ صاحب, آپ نے سنا کہ بلاول کیا بات کر رہے تھے, ان کا یہ بیان آپ ان حالات میں سائیڈ بائی سائیڈ کیسے دیکھتے ہیں کہ جب 2 ججز میں اتنا آرگیومنٹ چل رہا ہے,
خطوط کے ذریعے سماعتوں میں آبزرویشنز دی جا رہی ہیں، اس میں بلاول صاحب کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں فرق نہیں پڑتا کون سا جج کہاں بیٹھ جائے. واٹ ڈز دیٹ مین ٹو یو؟ دیکھیں، بلاول بھٹو اپنے بیان کی وضاحت تو خود کر سکتے ہیں یا ان کی جماعت کر سکتی ہے، لیکن میں جو کچھ سمجھا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ اہم نہیں ہے کہ چیف جسٹس منصور شاہ صاحب ہیں یا قاضی فائز عیسیٰ ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ان کو لگاتا کون ہے، ان کو نکالتا کون ہے، ان کے پاس اختیار کتنا ہے اور یہ اختیار دینے والے کون ہیں. میرے خیال میں وہ یہ کہہ رہے ہیں جو بین السطور کہ یہ پارلیمان کا، سیاستدانوں کا، منتخب لوگوں کا اختیار ہے. آپ حکومتیں بنائیں اور گرانے کا کام جو ہے وہ چھوڑ دیں. یہ وہ کام ہے کہ جو 2008 سے ہو رہا ہے. 2008 سے عدلیہ نے پیپلز پارٹی کی حکومت کو مفلوج کر دیا تھا. پھر جس طریقے کا انصاف جو ہے وہ ہم نے 2017 سے دیکھا، جس طریقے سے مسلم لیگ نون کی حکومت کو مفلوج کیا گیا، جیسے ان کے وزیر اعظم کو نکالا گیا، اس سے پہلے گیلانی صاحب کو اپنے صدر کے خلاف چٹھی نہ لکھنے کے الزام پہ نکالا گیا. تو جو وہ پس پردہ جو خواہش ہے وہ یہ ہے کہ یہ اختیار ججز کے پاس نہیں ہونا چاہیے. اور اس کو اس بات سے بھی تقویت ملتی ہے کہ 8 فروری کے جو انتخابات ہوئے ہیں اس کے بعد بہت ساری مثالیں ہیں جسے لگتا یہ ہے کہ پہلے صرف تحریک انصاف کے حق میں فیصلے ہوتے تھے جب ان کی حکومت تھی، اور اب جو ہے وہ ان کے حق میں اور موجودہ حکومت کے خلاف فیصلے آنے لگے ہیں. اس سے بھی تقویت ملتی ہے کہ پی ٹی آئی کے جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بس شاہ صاحب کو آنے دیں اور ہم جو ہے وہ اس انتخابات کے نتائج کو تبدیل کریں گے اور جو ہے وہ پی ٹی آئی کو حکومت دلائیں گے. اب یہ تو سیدھی اقتدار کی جنگ ہے. تو اس میں آج کی جو پارلیمان ہے ان کے پاس یہ اختیار ہے کہ عدلیہ کو اس ہتھیار سے محروم کر دیں، اور میرے خیال میں وہ یہ کرنے جا رہے ہیں. جی مرتضیٰ صاحب، لیکن آپ بہت اہم عہدے پہ فائز تھے انٹرم گورنمنٹ میں، تو اب جو حالات ہیں، جو 8 فروری کے الیکشنز ہوئے تھے، آپ مطمئن ہیں اس سے؟ جی، یہ میرے مطمئن ہونے سے کچھ نہیں ہوگا. اصل بات یہ ہے کہ جن جماعتوں نے الیکشن لڑا وہ مطمئن ہیں یا نہیں ہیں، اور اگر جو مطمئن نہیں ہیں تو ملک کے آئین اور قانون کے تحت ان کے پاس کیا راستے ہیں وہ اس کو اختیار کریں، اور اس کو اگر انڈو کر سکتے ہیں تو وہ کر لیں. ٹھیک. محمد عادل صاحب، بلاول صاحب نے یہ بھی کہا کہ عدلیہ کی آزادی کے بعد صرف وردی والے آئینی ترمیم کر سکتے ہیں. ایک طرف خطوط لکھ رہے ہیں کہ ہمیں دھمکایا جاتا ہے، ججز کی طرف سے خط آتا ہے، جوڈیشل کمیشن اس کو ایڈریس کرتا ہے، ایک انسٹیٹیوشنل رسپانس کیا ہے اب تک ہم اس کا انتظار کر رہے ہیں. دوسری طرف بلاول کہہ رہے ہیں کہ آپ جب بھی آزاد ہوتے ہیں تو وردی آ جاتی ہے. کیا یہ ذمہ دارانہ بیان دیا ہے بلاول صاحب نے؟ دیکھیں، سولنگی صاحب نے جسٹس افتخار چودھری کا ذکر کیا تھا، تو میں بالکل افتخار چودھری کی جو تحریک تھی، جب ان سے مشرف نے استعفیٰ مانگا تھا تو ان کو پاور کہاں سے ملی تھی؟ اس وقت کے ڈی جی آئی جو ہے جنرل اشفاق پرویز کیانی کی طرف سے ملی تھی، اور اس کی بنیاد پر ایک وکلا تحریک چلی تھی. اس کے بعد جب وہ بحالی کا معاملہ آیا تھا تو 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت تھی اور زرداری صاحب نہیں چاہتے تھے کہ وہ افتخار چودھری کو بحال کرے، تو پھر نواز شریف نے ایک تحریک شروع کی تھی، اور وہ بھی یقینی طور پر جو لانگ مارچ شروع کیا تھا وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ کیا. تو اسٹیبلشمنٹ کا رول تو ہمیشہ سے عدلیہ کے ساتھ رہا ہے، اور ایک یہ جیسے کہتے ہیں کہ میوزیکل چیئر جو ہے وہ چل رہی ہے، کبھی اسٹیبلشمنٹ پارلیمنٹ مل جاتی ہے، کبھی اسٹیبلشمنٹ عدلیہ مل جاتی ہے. تو یہ میوزیکل چیئر نوکریاں کھوئی ہیں اور لوگوں کی بات نہیں مانی، وہ ان کی مثالیں بھی تو ہمیں یاد رکھنی چاہیے.
لیکن وہ بہت جیسے آٹے میں نمک کے برابر ہے. انہوں نے وہ بہت سارے ججز ہیں جنہوں نے پی سی او کے تحت حلف نہیں لیا تھا اور وہ گھر چلے گئے تھے. لیکن ہم نے دیکھا کہ اکثریت جو ججز کی ہے وہ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پر فیصلے دیتی رہی ہے. اسی لیے ہماری عدلیہ کے جو فیصلے ہیں اس میں سے بے تحاشا فیصلے جو ہے وہ متنازع رہے ہیں, اور ان کی وجہ سے جو ہے پاکستان میں جو پولیٹیکل حالات ہیں وہ ہمیشہ خراب رہے ہیں. وہ چاہے بندیال کورٹ ہو, چاہے وہ ساکر نثار کورٹ ہو, وہ چاہے موجودہ عدلیہ کے کچھ فیصلے ہوں. اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ افتخار چودھری جو ہے وہ کے فیصلوں کی وجہ سے ملک کے اندر ایک جوڈیشل ایکٹیویزم نظر آیا تھا, اور وہ اب تک ہمیں جو ہے وہ نظر آ رہا تھا. تو اب اگر حکومت چاہتی ہے جیسے کنٹرولڈ جو عدالتی نظام ہے وہ اب پارلیمنٹ اس کو کنٹرول کرے گی, پہلے اسٹیبلشمنٹ کنٹرول کرتی تھی. تو پھر نیا پاور ہاؤس کون ہوگا افتخار فردوس صاحب؟ کیونکہ پی ٹی آئی کے دور میں یہ بحث تھی کہ جوڈیشری بننا چاہ رہی ہے پاور ہاؤس, اور بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ کو آزاد کرنا نہیں چاہیے کیونکہ وردی آ جاتی ہے. تو پھر نیا پاور ہاؤس کون ہے؟ پارلیمنٹ بننے جا رہی ہے؟ دیکھیے پاور ہاؤس ایک ہی ہے. پاور ہاؤس بدلنا جو ہے غالباً وہ نہ کورٹس کا اتنا اختیار ہے, نہ پارلیمنٹ کا اتنا اختیار ہے کہ وہ پاور ہاؤس کو جو ہے وہ بدل سکے. سچی بات تو یہی ہے کہ نہ دونوں کے پاس اتنی خود پاور نہیں ہے کہ وہ پاور ہاؤس کو جو ہے وہ چھیڑ سکے. ابھی بھی جو بحث و مباحثہ سارا چل رہا ہے وہ اسی بات پہ چل رہا ہے کہ جو پارلیمنٹ ہے وہ پاور ہاؤس کے کہنے پر ہی جو ہے وہ ساری پاور کو ڈائلوٹ کرنا چاہتی ہے. دیٹ از دا آرگیومنٹ بیہائنڈ آل آف اٹ, جتنے بھی آپ کو یہ پروسیس جو ہے وہ نظر آتا ہے. لیکن یہ اسٹیٹمنٹ پاور ہاؤس کو اچھی نہیں لگی ہوگی جو بلاول صاحب نے ابھی دی ہے کہ عدلیہ کی آزادی کے بعد سے وردی والے آئینی ترمیم کر سکتے ہیں. دیکھیں وہ آپ یہ سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کی آزادی جو ہے اگر پارلیمنٹ کے نیچے آ جاتی ہے تو وہ ون پیج والا جو ہائبرڈ رجیم کی بات ہوتی ہے وہ اس کی طرف اشارہ بھی جو ہے وہ کر رہے ہیں. وہ صرف عدلیہ کے حوالے سے بات نہیں کر رہے. اگر پارلیمنٹ کے نیچے آ جاتی ہے ایک آرگیومنٹ یہ بھی ہے کہ 2017 کے بعد اس ملک کے اندر جو بھی حکومتیں چل رہی ہیں وہ ایک ہائبرڈ نظام کے تحت جو ہے وہ چل رہی ہیں. وہ ڈیموکریٹک پروسیسز جو ہے وہ پیچھے جو ہے وہ رہ گئے ہیں. اس میں ڈیموکریٹک پروسیسز کا ایک عنصر جو ہے وہ ضرور موجود ہے, لیکن ایکچوئل آرگیومنٹ پس پردہ تو یہی ہے. اور جو میک ان بریک والے فیکشنز ہیں, بلکہ ابھی جب ہم بات کر بھی رہے ہیں تو جو 63 ہے کا بھی فیصلہ آیا بھی نہیں ہے پارلیمنٹ کے اندر, جو ہے وہ جوڑ توڑ کر سلسلہ جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے. اب مرتضیٰ صاحب مجھے بریک کی طرف جانے, بٹ اف یو وڈ لائک ٹو ایڈ جسٹ ون سینٹینس, کیونکہ آپ مسکرا رہے ہیں اور میں چاہ رہی ہوں کہ جو آپ سوچ رہے ہیں آپ کہہ دیں. نہیں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ آئین کی حد تک اور قانون کی حد تک کسی غیر منتخب ادارے بشمول عدلیہ یہ اختیار نہیں ہونا چاہیے کہ وہ آئین کو دوبارہ تحریر کریں, حکومتوں کو بنائیں اور گرائیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ مرتضیٰ سولنگی صاحب, آپ میں جوائن کر رہے تھے. آپ یہاں پہ ایک بریک لیں گے, جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو غزہ کے بارے میں بات کریں. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن, اور اب غزہ کی بات کرتے ہیں. اسرائیل نے جنوبی لبنان میں حملے کیے ہیں, اور ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کئی ہفتوں سے فلسطین کی نیبرنگ ٹیریٹریز میں اٹیکس ہو رہے ہیں, اور جس کا بہانہ یہ بنایا جاتا ہے کہ یہ حزب اللہ کی طرف اٹیک ہے, لیکن جو کولیٹرل ڈیمیج ہے اس کو لے کے آنسریبل کوئی بھی نہیں ہو پا رہا. پچھلے ایک سال میں $12 ارب کے ہتھیار امریکہ سے اسرائیل نے خریدے ہیں. صرف پچھلے ہفتے میں $8.7 ارب کی اضافی امداد لی ہے, اور امریکہ بار بار یہ کہتا ہے کہ اسرائیل جو کر رہا ہے وہ اپنے حق دفاع کے حوالے سے کر رہا ہے, چاہے یونائٹڈ نیشن کی سیکیورٹی کاؤنسل کچھ بھی کہے, چاہے یونائٹڈ نیشن کے سیکریٹری کتنا بھی احتجاج کریں, ان کی کوئی بات نہیں سنے گا. اور یہ بھی ایک فیکٹ ہے کہ نیتن یاہو کا اپنا سیاسی مستقبل اس جنگ کی وجہ سے زندہ ہے. وہ خود جانتے ہیں کہ وہ مورلی کرپٹ ثابت ہو چکے ہیں, ان کے کرپشن کے الزامات ہیں, ان کی اپنی عوام ان کے کتنے خلاف ہے, لیکن اس جنگ کے نیریٹو کی وجہ سے ان کی بقا ہم دیکھ رہے ہیں. یہ بہت افسوسناک ہے. اس پہ تفصیل سے بات کریں گے. جلال الفرا صاحب مجھے جوائن کریں, مڈل ایسٹ پہ ایکسپرٹ ہیں. محمد عادل صاحب بھی اس سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ ہوں گے. افتخار فردوس صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. اور جلال صاحب کے بارے میں گفتگو کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے یہ کہتے ہوئے مجھے نہیں پتا کہ یہ ہم کتنے کانفیڈنس سے بات کہہ سکتے ہیں, لیکن ان کی اپنی امیڈیٹ فیملی کے
177 177 अफराद इसराइल और गज़ा की जंग में मारे जा चुके हैं। एक ऐसा सहाफ़ी जिसके अपने रिश्तेदार मारे जा चुके हैं, वो फिर भी टेलीविज़न स्क्रीन्स पे आके बात करे। पहली बात तो दाद देनी चाहिए, और ऐसे बहुत सारे जर्नलिस्ट भाई हैं हमारे जिनकी अपनी फैमिली शहीद हुई है, तो you get speechless, but we have to talk about this. जलाल साहब, मैं आपसे शुरू करूँगी। पहली बात तो आपकी बहादुरी को सलाम कि इतना ज़्यादा पेन देखा आपने ज़ाती तौर पे, फिर भी आप आते हैं, इस बारे में बात करते हैं। ये बड़े बड़े ममालिक ने यूनाइटेड नेशंस में करारदादें पेश की, वो वीटो हो चुकी हैं। बड़े बहादुरी से इज़राइल अमेरिका से हथियार ख़रीदता है, ये सिलसिला रुक क्यों नहीं पा रहा? कौन है जो शट अप कॉल दे सकता है इज़राइल को? जी बहुत शुक्रिया मोहतरमा। आपका जो सवाल है कौन इसराइल को शटअप कर सकता है, एक ही वाहद ताकत है, वो है अमेरिका, और वो अमेरिका चाहता ही नहीं है। अगर अमेरिका चाहे तो ये जंग कब के रुक जाता है, यानी इतना साल पूरा ना होता, इतना हमारे जोनासाइड ना होता, इतना कत्लेआम ना होता, इतना शहादत ना होती, इतनी तबाही ना होती, इतना भूख, इतना प्यास, इतना तबाही ना होती अगर अमेरिका चाहे तो। आपको पता है, आपके नाज़रीन को भी पता है, जहां भी जब भी फ़लस्तीन के हक में या जंग बंदी के फेवर में कोई करारदाद मंजूर होता तो अमेरिका उसको वीटो कर देता है। अगर हम इसराइल और अमेरिका को अलग अलग नज़र से देखेंगे तो ये बिल्कुल गलत होगा। अमेरिका और इसराइल एक ही है। हम जो फ़लस्तीनी हैं, हम यही समझते हैं कि इसराइल को पैदा करने वाले जो इनकी माँ है वो बरतानिया, और जिसको बाला उसका बाप अमेरिका है। अमेरिका ना माजी में, ना इस वक्त, ना मुस्तकबल में कभी भी वो इसराइल के खिलाफ नहीं होगा। और ये भी आपको बताते चलूँगा आपके नाज़रीन को, जो भी इसराइल कर रहा है, जो भी जराइम कर रहा है, चाहे वो इस वक्त गज़ा में, चाहे वो लेबनान में, चाहे वो यमन में, तो ये सब अमेरिका की मंजूरी से है। यानी अरे अमेरिका की जी जलाल साहब, एक और सवाल और लीजिएगा, फिर मुझे अब अपने बाकी मेहमानों को भी शामिल करना है। ये वॉर जब हम शुरू में डिबेट करते थे तो ये लग रहा था कि रीजनल नहीं होगी, लेकिन अब यमन में, शाम में और लबनान के इलाकों में हिजबुल्ला को निशाना बनाने के लिए हम देख रहे हैं कि मुख्तलिफ हमले किए जा रहे हैं। तो क्या हम ये समझ सकते हैं कि अब ये रीजनल वॉर बनने जा रही है? और ये भी कि क्या इज़राइल की मुख्तलिफ हिजबुल्ला के लीडर्स को यके बाद दीगरे टारगेटेड निशाना बना के ये उनके लिए काउंटर प्रोडक्टिव ही साबित हुआ है? पिछले 1970 से हम देख रहे हैं, क्योंकि ये तहरीक कभी रुकी तो नहीं, फिर लड़ाई कभी रुकी तो नहीं है, चाहे किस भी लीडर को मार दिया हो। देखिए, हम जिस खदशात का इजहार करते थे, हम जो हमने पेशगोई की है जंग की शुरुआत में 7 अक्टूबर से लेकर आज तक, बदकिस्मती से वो दुरुस्त साबित हुई है। हमने यही कहा कि रीजन के अंदर ये जंग फैलेगा, और ये आपके सामने। अब देखिए, हम शायद आपको याद होगा, आपके नाज़रीन को भी याद होगा, हमने तो हमेशा यही मुतालबा करते रहे हैं, हम ये बात करते रहे कि गज़ा के मुसलमान मारे जा रहे, गज़ा के मुसलमान। अब बिल्कुल माहौल चेंज हो गया, अब गज़ा का मुसलमान भी मारे जा रहे हैं, अब लेबनान के मुसलमान और क्रिश्चियन भी मारे जा रहे हैं, मुसलमान सुन्ना शिया भी मारे जा रहे हैं। यानी इसराइल पागल हो चुका है। इसराइल लगता है ऐसा है कि उसको इस तरह ग्रीन सिग्नल मिला है अमेरिका की तरफ से और मगरबी ताकतों से। जी बिल्कुल। अब जलाल साहब प्लीज आई होल्ड यू हियर। और अगर एक हफ्ते पहले इजाफी इमदाद 8.7 अरब डॉलर की मिली है तो उसका क्या मतलब है? क्योंकि इजराइल जवाब दे तो नहीं है कि वो पैसे कहाँ इस्तेमाल करेगा। मोहम्मद आदिल साहब, 1992 में अब्बास अल-मसावी को मारा गया, 2008 में CIA और मोसाद ने मिल के हिजबुल्लाह के लीडर्स को मारा। रिसेंटली 1000 से ज़ायद एक्टिव फाइटर्स शहीद हुए हिजबुल्लाह के और 7000 इनके अफराद ज़ख्मी हुए। 41,000 अफराद अभी तक शहीद हुए, मारे जा चुके हैं। गज़ा में 90,000 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हुए हैं। लबनान की सरहद बंद कर दी है, वहाँ पे कोई मदद नहीं कर सकता। ये हाउ डू वी रीड एंड एब्जॉर्ब दीज फैक्ट्स?
देखिए, इसराइल जो है वो स्टेट टेररिज्म कर रहा है और उसकी स्टेट टेररिज्म को सपोर्ट कर रहा है अमेरिका। अब ना जो वर्ल्ड ऑर्डर है वो डिसऑर्डर हो चुका है, ना यूएन की कोई हैसियत है, ना जो अरब तंजीम है उसकी कोई हैसियत है। कितनी दर्जनों करारदादें आई और वो रद्दी का टोकरा बन गई हैं। जो सूरत हाल है, इसराइल जो है वो एक ग्रेटर इसराइल का जो कॉन्सेप्ट था दरिया नील से फरात तक का, वो उस पर लगता है जैसे अमल करने की कोशिश कर रहा है या वो अपनी उस ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश कर रहा है। और इसमें जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो हुसैन जो है इस्माइल हानिया की शहादत हो या हसन नसरुल्लाह की शहादत हो, ये सारे ईरान जो है वो सपोर्टेड लीडर थे। और अब जितना भी सूरत हाल क्रिएट हो रही है रीजन में, लगता है ऐसे जैसे ईरान को ट्रैप करने की कोशिश हो रही है। और इसमें सबसे ज़्यादा समझदारी जो है वो ईरान की तरफ से अगर ना दिखाई गई और वो इस जंग में ट्रैप हो गया, तो यकीनी तौर पर आने वाले दिनों में ये पूरा खित्ता जो है वो जंग की लपेट में आ जाए, क्योंकि अमेरिकन फोर्सेस ऑलरेडी इस खित्ते में मौजूद हैं। और अगर ईरान इसराइल जंग छिड़ गई, जो अमेरिका की ख्वाहिश है, और ये जो नया सदारती इलेक्शन आ रहा है, इसमें ट्रंप के आने से अगर किसी का ख्याल है कि शायद पॉलिसी तब्दील हो जाए, ये पॉलिसी तब्दील नहीं होगी, क्योंकि ये उनकी स्टेट पॉलिसी है। जब 2017 में अरब और अमेरिका कॉन्फ्रेंस हुई थी सऊदी अरब के अंदर, वो ट्रंप प्रेसिडेंट थे और उस वक्त सिर्फ एक एजेंडा था, वो था ईरान, और जिसकी वजह से उन्होंने सऊदी अरब को सपोर्ट की थी और एक फोर्स, आलमी फोर्स बनाई गई थी जिसके सरबराह राहिल शरीफ को बनाया गया था। उस कॉन्फ्रेंस के अंदर मियां नवाज शरीफ जो प्राइम मिनिस्टर थे, जो उनका आखिरी दौरा था, सिर्फ इस वजह से खिताब करने की इजाज़त नहीं मिली थी कि वो ईरान के खिलाफ वो तकरीर नहीं करना चाहते थे। उनको स्टेट प्रोटोकॉल भी उस तरह से नहीं दिया गया था जैसे रवायत है सऊदी अरब पाकिस्तानी हुक्मरानों को देता था। तो ये टोटल जितनी भी सूरत हाल नज़र आ रही है, वो लगता है ऐसे है कि वो ईरान की तरफ घेरा तंग हो रहा है। और अगर ऐसा हुआ तो ये जंग जो है बहुत बड़े पैमाने पर। इस्माइल हानिया को जब शहीद किया गया ईरान में, उसके बाद भी ईरान ने ऐलान जंग नहीं किया। उससे पहले हमने पिछले साल 100 मिसाइल्स तो देखे, ईरान ने हमला किया कुछ एरिया में इजराइल में, लेकिन वो उसकी कंटिन्यूटी नहीं थी। तो ये आपको लगता है कि ईरान आने वाले वक्त में प्रोवोक हो सकता है इस्माइल हानिया वाले इंसिडेंट के बाद, और बाकी लीडरशिप की भी असैसिनेशन देख रहे हैं? जी इफ्तिखार साहब प्लीज अनम्यूट कीजिएगा, आप म्यूट हैं। जी मैं अनम्यूट ही हूँ, आपको आवाज आ रही है? जी प्लीज बोलिए। जी, इस प्रोग्राम में आने से पहले जो अमेरिकन ऑफिशियल्स ने जो स्टेटमेंट दी है और जो कई अखबारों की जीनत भी बनी है अभी से 1 घंटा पहले, उसमें तो क्लियरली बताया गया है कि ईरान ने तैयारी मुकम्मल कर ली है अटैक करने की। लेकिन जो ईरानियन ऑफिशियल्स हैं उन्होंने कहा कि हमारा रिएक्शन ना दिखाना जो है हमारी विजडम की जो है वो निशानी है। यानी हमें इसमें जो है एक मसलहत जो है वो नजर आती है कि हम इस जंग को, इजराइल को फर्दर जो है एक्सपेंशन का मौका जो है बना दें। बतूल अगर तो ये जंग आप तो उसको रीजनल तौर पर जो है देख रही हैं, जो मार्कर इस टाइम पर नजर आ रहे हैं वो एक फुल स्केल जो है मिडिल ईस्ट से बाहर भी एक ग्लोबल सिनारियो में जो है वो बनेगा। बतौर पाकिस्तानी अगर हम इसको जो है वो देखते हैं और अगर ईरान के साथ एक फुल स्केल जो है वॉर शुरू हो जाती है, मेरे ख्याल में पाकिस्तान को भी जो है इसका एक हिस्सा जो है वो बना दिया जाएगा। जी बिल्कुल, और हम लोग फ्रीक्वेंटली इस मौजू पे बात करते रहेंगे। एथिकली भी जिम्मेदारी भी है और बहुत इंपॉर्टेंट इशू भी है। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया, अल्लाह।